نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وقال جل شأنه في مقام آخر: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، جہاں پر اللہ تعالیٰ کے بے شمار انگنت نام ہیں، انہی ناموں میں سے ایک نام الحکیم، حکمت بھرے کام کرنے والا، حکمت بھرے فیصلے کرنے والا ہے. اس کا کوئی بھی فیصلہ کسی حکمت سے خالی نہیں ہے. اس نے جو پیدا کیا، جب پیدا کیا، جسے پیدا کیا، جیسے پیدا کیا، جو فیصلہ کیا، جس کے حق میں فیصلہ کیا، جن حالات میں فیصلہ کیا، تمام کے تمام فیصلے، تمام کی تمام چیزیں اپنے اندر کوئی نہ کوئی حکمتیں ضرور رکھتی ہیں. ہو سکتا ہے کہ بعض چیزوں کی حکمتوں کا ہمیں پتہ چل جائے، بعض چیزوں کے فائدے ہمیں نظر آ جائیں. کئی چیزیں ایسی رہ جاتی ہیں جن کے فائدے کا ہمیں پتہ نہیں چلتا، جن کے پیچھے اللہ کی رکھی ہوئی حکمتیں ہمیں دکھائی نہیں دیتی. یہ اللہ کے فیصلے ہیں، یہ اللہ کے احکام ہیں، یہ اللہ کی بنائی گئی شریعت ہے، یہ اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر ہے جس پر ایمان کا ہمیں حکم دیا گیا، جس پر ایمان لانے کی تاکید اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کی،
جس پر ایمان لانے کی تاکید صحابہ کرام نے کی، جس میں شک ایک مسلمان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے، اسلام سے نکال دیتا ہے، کہ وہ تقدیر پر مکمل ایمان رکھے، اللہ کے فیصلوں کو تسلیم کرے، اللہ کے احکام کو قبول کرے، اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لائے، یہ ہر مسلمان کا بلکہ ہر انسان کا فریضہ ہے۔ یہی وجہ ہے ایمان کے جو چھ ارکان بیان کیے گئے ان میں سے ایک رکن تقدیر کو بھی رکھا گیا کہ جیسے اللہ پر ایمان ضروری ہے ویسے تقدیر پر بھی ایمان ضروری ہے، کیونکہ تقدیر اللہ نے لکھی، فیصلے اللہ نے کیے ہیں۔ بلکہ نبی کریم علیہ السلام نے اسی تقدیر کے تعلق سے کچھ مزید وضاحت بھی اس انداز سے کر دی کہ ہمارے دلوں میں پیدا ہونے والے وسوسے ختم ہو جائیں گے، ہمارے نفس کی بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا وَتُؤْمِنَ بِالْقَدَرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ، کہ تم تقدیر پر ایمان رکھو، چاہے وہ تقدیر تمہارے لیے خیر لائی ہو، چاہے وہ تقدیر تمہارے لیے کوئی تکلیف لائی ہو، کوئی شر لائی ہو، ہر اچھی بری تقدیر پر ایمان رکھنے کا نبی کریم علیہ السلام نے تذکرہ کیا، ایمان کی تاکید کی۔ بندہ اچھی تقدیر پر ایمان لائے، بری تقدیر کو جھٹلا دے، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ جس طریقے سے اچھی تقدیر کو بخوشی قبول کیا جاتا ہے، بری تقدیر کو، اللہ کے فیصلوں کو ہمارے اپنے حق میں، ہمارے اپنے خاندان کے حق میں، ہمارے اپنی امت کے حق میں، اللہ کی طرف سے کوئی فیصلہ آ جائے، اگر بخوشی قبول کرنے کی طاقت نہ ہو تو کم از کم برضا اس کو تسلیم کر لیں، بغیر کسی اعتراض کے اس کو مان کر کے رہیں، یہ ایمان کا ایک حصہ ہے، اسی سے جا کر کے ایمان مکمل ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، تقدیر کا اللہ کی مشیت سے بڑا گہرا تعلق ہے، تقدیر کا اللہ تعالیٰ کی مشیت سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ معزز حاضرین، تقدیر لکھنے والا اللہ تعالیٰ ہے، تقدیر اللہ تعالیٰ نے لکھی، تقدیر یہ اللہ کے علم کے مطابق ہے۔ جو اللہ غیب کا بھی علم رکھتا ہے، حاضر سامنے چیزوں کا بھی علم رکھتا ہے، جو اللہ تعالیٰ ممکن ہونے والی باتوں کا بھی علم رکھتا ہے، جو اللہ تعالیٰ ناممکن چیزوں کا بھی علم رکھتا ہے، جو اللہ تعالیٰ موجود چیزوں کا بھی علم رکھتا ہے، جو اللہ تعالیٰ غیر موجود چیزوں کا بھی علم رکھتا ہے، جو ہو چکا ہے اس کا بھی اللہ کو علم ہے، جو ہو رہا ہے اس کا بھی اللہ کو علم ہے، جو ہونے والا ہے اس کا بھی اللہ کو علم ہے، بلکہ وہ چیزیں جو کبھی نہیں ہوں گی، اگر ہوں گی تو کیسی ہوں گی، اس کا بھی اللہ تعالیٰ کو علم ہے۔ اتنے عظیم علم رکھنے والے نے، اتنی جانکاری رکھنے والے نے جب ہماری تقدیر لکھ دی، تو ایک مسلمان کا فریضہ بنتا ہے کہ وہ تقدیر پر مکمل ایمان رکھے، اللہ کے تقدیر سے راضی رہے، اللہ کی تقدیر پر یقین رکھے، اللہ کے فیصلوں کو قبول کرے۔ یہ اس کی دنیا و آخرت کی بھلائی کی نشانی ہے۔ اعتراضات کرنا، خامخواہ کے مسائل پیدا کرنا، خامخواہ کی چیمیگوئیاں کرنا، خامخواہ کی شکایتیں کرنا، یہ چیزیں سب سے پہلے اس کے ایمان کو نقصان پہنچاتی ہیں، قبل اس کے کہ اس کے دنیا کو نقصان پہنچائے، سب سے پہلے اس کے ایمان کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ کیونکہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی اگر مگر کی باتیں کرنے لگے تو یاد رکھو، اگر مگر یہ شیطان کا دروازہ ہے، اگر ایسے ہوتا تو وہ ہو جاتا، اگر ویسے ہوتا تو وہ ہو جاتا، اس سے شیطان کے دروازے کھلتے ہیں، شیطان کی ایکٹیویٹی، شیطان کی شرارتیں یہی سے شروع ہو جاتی ہیں، جب بندہ کسی اگر مگر کا اپنی زندگی میں یا کسی مسئلے میں استعمال کرنے لگے۔ تقدیر پر ایمان ایک بہت بڑی عظیم چیز ہے، اتنا کافی ہے کہ بے شمار چیزوں پر جس پر ایمان لانا چاہیے ان میں سے اللہ تعالیٰ نے تقدیر کو چنا اور تقدیر کو ارکان ایمان میں سے شمار کیا۔ اور معزز حاضرین،
تقدیر کا اللہ کی مشیت سے بڑا گہرا تعلق ہے. ہم جانتے ہیں, ہمیں پتا ہے کہ ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن, جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے اور جو اللہ نہ چاہے وہ نہیں ہوتا. جو اللہ نہ چاہے وہ نہیں ہوتا. کاش ایسے ہو جاتا, کاش ویسے ہو جاتا, کاش وہ ہو جاتا, یہ ہو جاتا. اللہ نے نہ چاہا نہ ہوا, اللہ نے نہ چاہا نہ ہوا. یاد رکھیں اللہ تعالی نے اپنے تعلق سے کہا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. جب اللہ تعالی کسی چیز کو چاہتے ہیں کہ وہ ہو جائے, اللہ کا صرف ایک فیصلہ ہوتا ہے کن, کہ فلان چیز ہو جا تو چیز واقع ہو جاتی ہے. بس اللہ کے اشارے کی ضرورت ہے, اللہ کے حکم کی ضرورت ہے. اگر کوئی چیز نہ ہو, اگر کوئی چیز نہ ہو رہی ہو, تو یاد رکھیں کہ اللہ نے نہیں چاہا اس لیے وہ چیز نہیں ہوئی. کوئی چیز آپ کو نہ ملی, آپ کے حق میں کوئی غلط فیصلہ ہو گیا, آپ کسی اللہ محفوظ رکھے آزمائش کا شکار ہو گئے, کوئی اونچ نیچ آپ کے ساتھ ہو گئی, تو سب سے پہلے یہ یاد رکھیں کہ اللہ نے نہ چاہا اس لیے آپ کے ساتھ نہ ہوا. اگر اللہ چاہتا تو آپ کے ساتھ وہ ہو جاتا جو آپ چاہتے. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. آپ جتنا بھی چاہ لو, جو بھی چاہ لو, جیسے بھی چاہ لو, ہوتا وہی ہے جو رب العالمین اللہ تعالی چاہتا ہے. جب اللہ کی مشیت نہ ہو, اللہ کی چاہت نہ ہو, اللہ کا حکم نہ ہو, اللہ کا ارادہ نہ ہو, تو وہاں پر آپ کی چاہتیں کوئی معنی نہیں رکھتی. اور اپنی چاہتوں پر خامخواہ کے اعتراضات جتانا یہ ایمان کی کمی کی نشانی ہو سکتی ہے. اور معزز حاضرین, اللہ نے قرآن مجید میں ہمیں کچھ آیتوں کے ذریعے سمجھایا ہے. اللہ نے بتایا مختلف آیتوں میں, جس میں سے ایک دو آیتیں میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں, کہ شرک بڑی بری چیز ہے, اللہ کو سخت ناپسند ہے. سب سے زیادہ غصہ اللہ تعالیٰ کو شرک پہ آتا ہے, اور وہی اکیلا گناہ ہے کہ بندہ اگر توبہ کیے بغیر مر جائے تو کبھی معاف نہیں ہوگا, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شرک کرنے والا جہنم رسید ہوگا. اللہ نے کیا فرمایا, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا. اگر اللہ چاہتا تو اس دنیا میں کبھی شرک نہ ہوتا, کوئی شرک نہ کرتا. اگر اللہ چاہتا تو دنیا میں کبھی شرک نہ ہوتا. یہ اللہ کی تقدیر ہے, اللہ کا فیصلہ ہے, اللہ کی مشیت ہے, اللہ نے بڑی حکمتیں اس میں رکھی ہے. اللہ تعالیٰ دنیا میں آزمانا چاہتا ہے, بندوں کی آزمائش ہے کہ توحید پہ کون رہے, شرک پہ کون رہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا. اگر اللہ چاہتا تو بندے شرک میں نہ پڑتے. اور فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ. کافروں کے مختلف گناہوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے یہ چیز ذکر کی کہ اگر اللہ چاہتا تو یہ گناہ کے کام نہ کرتے, اگر اللہ چاہتا تو یہ گناہ کے کام نہ کرتے. جب اللہ نے چاہا ہے کہ یہ چیز دنیا میں واقع ہو, اس کے پیچھے حکمتیں ہیں, اس کے پیچھے اللہ کے فیصلے ہیں, کوئی نہ کوئی تدبیر ضرور ہے جس کو ہمیں دیکھ نہیں پاتے, جو ہمیں نظر نہیں آتی. جس کو اللہ پر ایمان ہے وہ یقین رکھتا ہے کہ اللہ نے جب چاہا ہے تو اللہ نے کوئی خیر چاہا ہوگا, اللہ نے کوئی اس کے پیچھے حکمت ضرور رکھی ہوگی. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلُوا, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلُوا وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. اگر اللہ چاہتا تو آپس میں لڑائیاں نہ ہوتی, آپس میں جھگڑے نہ ہوتے, آپس میں جنگیں نہ ہوتی. وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. تو معزز حاضرین, اللہ کی مشیت سب سے اونچی ہے, اللہ کی مشیت سب سے پہلے ہے, اللہ کی چاہت سب سے مقدم ہے. جو وہ چاہے ہوتا ہے, اور جو وہ نہ چاہے, انسان ہزار چاہ لے کوئی اسے مکمل نہیں کر سکتا. یہ تقدیر ہے جو اللہ نے لکھ دی, اللہ نے فیصلے کر دیے. اس پر ایمان لانا, اس پر یقین رکھنا, اس پر مکمل ایمان و یقین رکھنا, یہ مسلمانوں کے لیے بڑا ضروری ہے. اور معزز حاضرین, کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی گناہ ہو جائے, کوئی ظلم ہو جائے, کوئی قتل ہو جائے, یا کوئی اللہ کی نافرمانی ہو جائے, تو کیا اللہ کو اس کا نہیں پتا؟ اللہ نے اجازت دی تبھی وہ چیز واقع ہوئی ہے. اللہ نہیں چاہتا کہ وہ, اللہ اس کو پسند نہیں کرتا, اللہ کو ظلم ناپسند ہے,
قتل ناپسند ہے، کفر ناپسند ہے، شرک ناپسند ہے، گناہ کے کام ناپسند ہے، اللہ پسند نہیں کرتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ایک طریقہ رکھا ہے زندگی گزارنے کا، اللہ نے دنیا کو آزمائش کی ایک جگہ بنایا ہے، اللہ نے امتحان گاہ بنایا ہے، یہ امتحان کی جگہ ہے، امتحان کی جگہ ہے، تو ایسے امتحان کی جگہ پر یاد رکھیں، اگر کوئی چیز ہو جائے اللہ کی اجازت سے ہوتی ہے، اللہ کی مرضی اللہ کی خوشی اس میں شامل نہیں ہوتی، اللہ اس سے راضی نہیں ہوتا، لیکن اللہ کو دنیا چلانی ہے، اللہ نے دنیا چلانے کی ایک سنت رکھی، ایک طریقہ رکھا ہے، اس بنیاد پر یہ چیزیں ہو جاتی ہیں، تو جو کچھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کو اس کا پتا ہے، اللہ نے تمام چیزیں لکھ رکھی ہیں، تقدیر اللہ تعالیٰ نے، جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ پیدائش سے 50,000 سال پہلے اللہ نے قلم سے کہا، جیسے ہی قلم کو پیدا کیا کہ لکھ دے، اللہ سے قلم نے پوچھا کہ کیا لکھوں، قلم سے اللہ نے کہا جو کچھ ہونے والا ہے وہ تمام چیزیں لکھ دے، تو اللہ کے فضل سے اللہ کے علم سے قلم نے وہ تمام چیزیں لکھ دیں، سب چیزیں لکھی جا چکی ہیں، سب فیصلے ہو چکے ہیں، تقدیریں آ چکی ہیں، اب آزمائش ایک انسان کی یہ ہے کہ اس تقدیر پر ایمان کتنا رکھتا ہے، اپنے اختیار کا کتنا صحیح استعمال کرتا ہے، اپنی زبان کا کتنا صحیح استعمال کرتا ہے، اپنی عقل سمجھ بوجھ کا شریعت کے مطابق استعمال کہاں تک کرتا ہے، حقیقت میں آزمائش یہاں ہے، یا پھر تقدیر کے مطابق تقدیر پر ایمان نہ لا کر کے تقدیر پر اعتراضات کرنے لگتا ہے، اپنی کمزور اپنی چھوٹی عقل کو تقدیر سے اوپر لے جانا چاہتا ہے، آزمائش یہاں پہ آتی ہے۔ اور معزز حاضرین، اگر اس آیت پر بندے کو مکمل ایمان اگر آ جائے، اور اللہ چاہتا ہے کہ بندے اس آیت پر مکمل ایمان رکھیں، تو اس کی زندگی کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لا يعلمها الا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا حبة في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين۔ فرمایا کہ غیب کی تمام کنجیاں اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، اس کے علاوہ کوئی غیب کو نہیں جانتا، ان کنجیوں کو نہیں جانتا۔ لا يعلمها الا هو يعلم ما في البر والبحر، زمین پر جو کچھ ہو، سمندروں میں جو کچھ ہو، ان تمام کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے، وہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ وما تسقط من ورقة الا يعلمها، کہ اگر کسی درخت کا پتا ہی صحیح اپنی جگہ چھوڑ کر نیچے گر جائے، اللہ کو اس کا پتا ہے، اللہ کو اس کا پتا ہے، اللہ نے تمام چیزیں لکھ رکھی ہیں۔ ولا حبۃ فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس، ایک دانہ ہی صحیح زمین کی سب سے نچلی تہ میں کیوں نہ ہو، چاہے گیلا ہو، چاہے سوکھا ہو، چاہے جو چیز ہو، الا فی کتاب مبین، یہ تمام کی تمام چیزیں کتاب مبین میں اللہ نے لکھ رکھی ہیں۔ اگر اس آیت پر مکمل ایمان آ جائے بندے کو، بلکہ اللہ چاہتا ہے کہ مکمل یقین و ایمان رکھیں اس بات پر، تو اس میں گویا اللہ تعالیٰ بندے کو تیار کر رہا ہے کہ زندگی میں جیسے بھی حالات آ جائیں، جیسے بھی آزمائشیں آ جائیں، چاہے اپنی زندگی میں، چاہے اپنے گھریلو زندگی میں، چاہے امت مسلمہ پر، چاہے اس ملک میں، چاہے جس ملک میں، جو آزمائشیں آ جائیں، جو مصیبتیں آ جائیں، جو قتل و غارت گری ہو، جو ظلم ہو، جو مسائل پیش ہو جائیں، اسے یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ کے علم میں، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اگر وہ چاہتا کہ روک دے تو روک دیتا، اس کی اجازت سے تمام چیزیں ہو رہی ہیں، تو انسان کو سکون حاصل ہو جاتا ہے، انسان کو امن و سکون حاصل ہو جاتا ہے، سکون کی نیند وہ سوتا ہے، سکون کی زندگی وہ گزارتا ہے کہ یہ میرے رب کا فیصلہ ہے۔ اپنی طاقت پر نیکیوں کی طرف بڑھنا، بھلائیوں کی طرف بڑھنا، برائیوں سے روکنا، خیر کے کام میں ایک دوسرے کی مدد کرنا، ظلم کو روکنا، یہ اپنی طاقت پر ہر طریقے سے کوشش ضرور کرے گا، لیکن اس کے باوجود اس کی طاقت سے بڑھ کر اگر کوئی کام ہو جائے، یا کوئی ظلم ہو اس کی طاقت میں نہ ہو کہ اسے روک سکے، تو یہ آیتیں اسے تسلی دیتی ہیں کہ ان کا رب ہے جو اس کو جانتا ہے، اس کو سمجھتا ہے، اس کو دیکھتا ہے، اس کا معاملہ وہ کرے گا، حساب و کتاب بولے گا۔ تو معزز حاضرین، تقدیر پر ایمان مضبوط رکھیں، زندگی کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، بڑی سے بڑی آنے والی مصیبت اللہ محفوظ رکھے، بڑی سے بڑی آنے والی مصیبت و آزمائش ہلکی ہو جائے گی جب بندے کو تقدیر پر مکمل ایمان ہو اور یقین رکھے کہ اللہ نے یہ چیز نہ چاہی اس لیے نہ ہوئی، اگر اللہ چاہتا تو اللہ اس کو کر دکھا دیتا۔
معزز حاضرین، تقدیر پر ایمان بڑا ضروری ہے. بڑے افسوس کی بات کہ ہمیں اچھی تقدیر پر مکمل یقین و ایمان ضرور رہتا ہے، بری تقدیر پر، اپنے نقصان پر، اپنی تکلیف پر ہم اپنے ایمان کو، اپنے یقین کو چھوڑ بیٹھتے ہیں. حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتے، صحیح غلط کی تمیز نہیں کرتے، جائز و ناجائز میں کوئی فرق نہیں کرتے، بس اپنی چھوٹی سی دنیا، چھوٹے سے فائدے کی خاطر تقدیر پر ایمان کو چھوڑ کر کے غلط راستوں کو اختیار کرنے میں پڑ جاتے ہیں. ایک دوسرے کو بلیم کرنے لگتے ہیں، ایک دوسرے پر ہم کیچڑ اچھالنے لگتے ہیں، بجائے اس کے تقدیر پر ایمان رکھ کے ہم اپنی پازیٹو کوشش کو لے کر کے آگے بڑھتے، مثبت انداز میں آگے بڑھتے، تو یہ ہمارے لیے خیر ہوتا، یہ ہمارے لیے خیر ہوتا. ہم اس پر ایمان رکھتے کہ ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطاک لم یکن لیصیبک، کہ جو چیز تمہیں ملی ہے وہ کبھی تم سے چھوٹنے والی نہیں تھی، اور جو چیز تم سے چھوٹ گئی ہے وہ کبھی تمہیں ملنے والی نہیں تھی. جو تمہارے ساتھ معاملہ ہوا اسے تمہارے ساتھ ہونا ہی تھا، جو چیز تمہارے ساتھ نہ ہوئی وہ تمہارے ساتھ کبھی نہ ہونی تھی. اس پر مکمل یقین رکھیں تو انسان کو زندگی میں بڑا سکون محسوس ہوتا ہے، وہ اللہ کے فیصلوں سے راضی رہتا ہے، اللہ کی تقدیر سے راضی رہتا ہے. اور جس کو اللہ کی تقدیر پر جتنا مضبوط ایمان ہو، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں اتنا ہی سکون و اطمینان نصیب کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تقدیر پر مکمل ایمان رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے ناموں میں ایک نام الرحمن الرحیم ہے، جو بڑا رحم کرنے والا، نہایت ہی مہربان ہے. وہ اپنے بندوں پر بڑا رحم کرتا ہے، اپنے بندوں کو تکلیف نہیں پہنچاتا، اپنے بندوں کے ساتھ وہ ہوتا ہے. معزز حاضرین، اللہ کی رحمت مختلف طریقے سے، مختلف انداز سے انسان کی زندگی میں آ سکتی ہے. رحمت صرف یہ نہیں ہے کہ بندے کو کوئی تکلیف نہ ہو، ہر مصیبت سے محفوظ نکل جائے، کوئی آزمائش نہ آئے، کسی قسم کی تکلیف سے نہ ہوا گزرے. صرف یہی رحمت نہیں ہوتی، اللہ کی رحمت کے مختلف طریقے ہیں، مختلف انداز ہیں، مختلف طریقے اللہ نے اپنی رحمت کے رکھے ہیں. جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے کو چاہتا ہے، کسی قوم کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، ابتلاہم، اللہ تعالیٰ انہیں آزمانے لگتا ہے، آزمائشیں اس پہ ڈال دیتا ہے. یہ اللہ کی اس کے حق میں رحمت ہے، یہ اللہ کی اس کے حق میں رحمت ہے کہ وہ آزمائشوں سے ہو کر کے گزرے. اگر آزمائش رحمت کے خلاف ہوتی، آزمائش رحمت نہ ہوتی، اللہ کی طرف سے تقدیر میں لکھی ہوئی آزمائشیں کسی بندے کے حق میں رحمت نہ ہوتی، تو اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو کبھی نہ آزماتا. کسی نبی کو آرے سے کاٹ دیا گیا، کسی نبی کو قتل کر دیا گیا، کسی نبی کو اٹھا کر کے آگ میں پھینک دیا گیا، کسی نبی کے سر پر چکی کے پاٹ گرانے کی کوشش کی گئی، مختلف قسم سے نبیوں کو تکلیف پہنچانے کی کوششیں ان کی قوموں نے کی، تکلیفیں پہنچائیں، کئی نبیوں کو قتل کر دیا گیا. اگر قتل ہو جانا رحمت کے خلاف ہوتا تو نبی کبھی قتل نہ ہوتے، کیونکہ انبیاء اللہ کے قریبی ہوتے ہیں، اللہ کے پسندیدہ ہوتے ہیں. محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو لیں، کتنی تکلیف کی آپ کی زندگی گزری. مکہ میں ایک تکلیف تھی، مدینہ میں ایک تکلیف تھی، دشمنوں سے ایک تکلیف تھی، اپنوں میں سے بعض فتنے تھے. ان تمام فتنوں آزمائشوں سے اللہ کے نبی اپنی زندگی پر گزرتے رہے، تو کیا اللہ نے اپنے نبی پہ رحم نہیں کیا؟ کیا اللہ نے اپنے نبی پر رحمتیں نازل نہیں کی؟ معزز حاضرین، یہ سوچ کہ رحمت کہتے اسی کو ہیں کہ بندہ تکلیفوں سے پاک رہے، مصیبتوں سے پاک رہے، آزمائشوں سے محفوظ رہے، یہی رحمت نہیں ہوتی، بلکہ بعض اوقات حالات کے حساب سے اللہ تعالیٰ بندوں کو آزما کر کے ان پر رحم کرتا ہے، ان پر رحمتیں نازل کرتا ہے.
معزز حاضرین، جنگوں کے دور میں مختلف آیتوں کا جو تذکرہ ہوا اس میں سے ایک یہ بھی آیت نازل ہوئی تھی صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے، اِن يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ فَقَدْ مَسَّ الْقَوْمَ قَرْحٌ مِثْلُهُ، اگر آج تمہیں تکلیف پہنچی ہے، جنگ احد میں کافروں نے مسلمانوں پہ حملہ کر دیا، 70 شہید کر دیے گئے تھے، اگر آج تمہیں تکلیف پہنچی ہے ان کو بھی پہلے تکلیف پہنچ چکی ہے، ان کو بھی پہلے تکلیف پہنچ چکی ہے، کفار پہلے تکلیف اٹھا چکے ہیں، جنگ بدر میں ان کے کئی سرگنے مارے گئے، کئی سردار جہنم رسید ہو چکے ہیں، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ تکلیف و مصیبتیں اللہ تعالیٰ بدلتے رہتا ہے، کبھی ان پر تو کبھی ان پر، وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو جانچنا چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ تم میں سے بعض لوگوں کو شہادت نصیب کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ تم میں سے بعض لوگوں کو شہادت نصیب کرنا چاہتا ہے، شہید بنانا چاہتا ہے، وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا، کسی قوم پر کوئی مصیبت آئے، کسی پر کوئی آزمائش آئے، اس کو صرف ایک مصیبت اور آزمائش کے طور پر نہ دیکھیں، بلکہ یہ آزمائش امتحان اسے نکھارنے کے لیے آتے ہیں، اسے سدھارنے کے لیے آتے ہیں، اس کو اونچا اٹھانے کے لیے آتے ہیں، اللہ کی نظر میں بلند کرنے کے لیے آتے ہیں، شہادت کا درجہ دینے کے لیے آتے ہیں، تو ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ فلسطین میں جس قسم کا ظلم عام ہے، جس قسم کی بمباری کی جا رہی ہے، جس قسم سے ان پر ہر قسم کے مظالم جو دنیا میں کبھی دیکھے نہیں گئے وہ مظالم توڑے جا رہے ہیں، ہو سکتا ہے اللہ چاہتا ہو کہ ان کی شہادت کا درجہ ان کو نصیب فرمائے، شہادت ہر ایک کو نہیں نصیب ہو جاتی، شہادت ہر ایک کو نصیب نہیں ہو جاتی، اللہ پر مضبوط ایمان کے ساتھ عمل میں کچھ اونچ نیچ بھی بندہ رہے، عمل میں کوئی اونچ نیچ بھی رہ جائے، مضبوط اللہ پر ایمان ہو، آخرت پر ایمان ہو، تو یہ ان کے حق میں شہادتیں ہوں گی، ہم اللہ سے یہی مانتے ہیں، اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ تمام ان کے حق میں شہادتیں رہیں، یہ اللہ کے نزدیک شہید رہیں، جتنے قتل کیے گئے، جتنے مارے گئے، جتنے مظلوم ہیں، جتنے زخمی ہیں، ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حق میں شہید قبول فرمائے۔ معزز حاضرین، بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ سب کچھ دیکھتا ہے تو رحمتیں کیوں نازل نہیں کرتا، دشمن کو برباد کیوں نہیں کر دیتا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ کافر اپنے کفر میں اپنی حد کو پہنچے اور جہنم کے نچلے گڑے کا حقدار بنے، جہنم کے نچلے گڑے کا وہ حقدار بنے، ظلم میں اپنی حدوں کو گزرے، اپنے اوپر ہر قسم کے اللہ کے عذاب کا حق لا لے، اللہ کے عذاب کا مستحق وہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ ایک کو مظلوم بنا کر کے جنت کے اونچے درجے پہ پہنچانا چاہتا ہے، ایک کو ظالم بنا کر کے اللہ تعالیٰ جہنم کے نچلے گڑے میں ڈالنا چاہتا ہے، یہ اللہ کے فیصلے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں۔ معزز حاضرین، رحمت یہ نہیں ہے کہ فوری طور پہ مدد آ جائے، سمجھنے کے لیے مثال لیں، اپنا کوئی قریبی ہو، بدن میں کوئی بیماری آ گئی ہو، اس کا آپریشن کیا جاتا ہے، اس کو بے ہوش کیا جاتا ہے، اس کے بدن کو کاٹا جاتا ہے، اس کا خون بہایا جاتا ہے، مختلف طریقے سے اسے تکلیفیں ہوتی ہیں اور تکلیفوں سے گزرتا ہے، بلکہ کئی آپریشنز تو ایسے ہوتے ہیں کہ مہینوں مہینوں تکلیفوں سے گزرنا پڑتا ہے، کیا کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ اس پر ظلم ہے؟ نہیں، یہ اس کے ساتھ حسن سلوک ہے، یہ اس کے ساتھ حسن سلوک ہے، یہ اس کی بھلائی چاہنے کے برابر ہے، تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہو۔ آزمائش دوسروں کی ہے، آزمائش دوسروں کی ہے کہ وہ اس کو کس اعتبار سے دیکھتے ہیں، وہ کہاں تک مدد کرتے ہیں، ان کی طاقت اللہ نے کہاں تک رکھی ہے، کس حد تک وہ آگے بڑھتے ہیں، اپنے ایمان میں وہ کتنا پختہ ہیں۔ یہاں پر ایک اور بات ذہن میں رکھیں، بڑی آسانی سے ہم کسی اور کو بلیم کرتے ہیں کہ ان کو یہ کرنا چاہیے تھا، فلاں ملک کو وہ کرنا چاہیے تھے، فلاں کو آگے بڑھنا چاہیے تھا، فلاں کو وہ کرنا چاہیے تھا، وہ سب چھوڑ کر کے آپ کیا کر سکتے ہیں وہ دیکھیں، اپنے اعمال کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو صحیح مسلمان بنانے کی کوشش کریں، اس میں آپ کی بھلائی ہے، اس میں ہمارے ایمان کی بھلائی ہے۔ ہو سکتا ہے جو درد ان کو لے کر کے ہم محسوس کر رہے ہوں، جن کے تعلق سے ہم بات کرتے ہیں کہ ان کو یہ کرنا چاہیے، ان کو وہ کرنا چاہیے، ہم سے زیادہ درد ان کے دل میں ہوگا، ہم سے زیادہ وہ رو رہے ہوں گے، ہم سے زیادہ وہ تڑپ رہے ہوں گے، لیکن ہو سکتا ان کے ہاتھ بندھے ہوں،
ہو سکتا وہ کسی بڑے نقصان سے بچنے کے لیے برداشت کرتے جا رہے ہوں، جیسے اللہ کے نبی آل یاسر پر سے گزرتے، آل یاسر پر سے گزرتے، آل یاسر پر ظلم ہو رہا ہے، ابو جہل ظلم کر رہا ہے، مارا پیٹا جا رہا ہے، اللہ کے نبی آگے بڑھ کر کے مدد کرنے کے بجائے یہ کہتے صبرن یا آل یاسر موعدکم الجنہ، اے یاسر کے خاندان والوں صبر کر لو، تمہارا ٹھکانہ جہنت، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے، اللہ نے تم سے جنت کا وعدہ کیا ہے۔ ہو سکتا ہے جس کے تعلق سے ہم کہیں کہ فلاں ملک کو یہ کرنا چاہیے، سعودیہ کو وہ کرنا چاہیے، فلاں کو یہ کرنا چاہیے، ہمیں کیا کرنا چاہیے وہ دیکھ لیں۔ کسی پہ انگلی اٹھانے سے پہلے ہمیں ہم اپنے آپ کو چیک کر لیں، ہم اپنے آپ کو کہاں تک دین پہ باقی رکھے ہیں، ہماری دعاؤں میں وہ لوگ کہاں تک ہیں، ہم نے کہاں ان کے لیے آنسو بہائے۔ دوسروں پہ بات نہیں کی جاتی، حسن ظن کریں دوسروں سے، اچھا گمان کریں دوسروں سے، ہو سکتا ایمان میں ہم سے وہ بہتر ہوں، ہو سکتا اس مسئلے میں ہم سے زیادہ وہ درد رکھتے ہوں، ہو سکتا ان لوگوں نے وہ کچھ کیا ہو جو آپ نہ جانتے ہوں۔ دوسروں پہ انگلیاں نہیں اٹھائی جاتی، دوسروں پہ بات نہیں کی جاتی، اپنے اپنے عمل کو دیکھیں۔ اور سب سے بڑی چیز جو بندہ ایسے حالات میں کر سکتا ہے، اپنے رب سے دعا مانگے، اپنے رب سے دعا مانگے، اللہ سے دعا کرتا رہے، اللہ سے دعا مانگتا رہے، یہ سب سے بہترین ہتھیار ہے جو اللہ نے ایک مسلمان کو دیا ہے، سب سے بہترین ہتھیار جو اللہ نے مسلمان کو دیا ہے۔ دعا کرے اللہ تعالیٰ سے، دعائیں رائگاں نہیں جائیں گی، دعائیں ضائع نہیں جائیں گی۔ اور اپنی زندگی پر غور کر کے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ عام طور پر مصیبتیں اپنے بدعملیوں سے آتی ہیں، عام طور پر آزمائشیں اپنے گناہوں سے آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، کہ جو مصیبتیں تمہیں پہنچ رہی ہیں وہ مصیبتیں تمہارے اپنے کرتوت، تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی کوشش کریں۔ آزمائشیں کل ان کے ساتھ ہیں، آج کسی اور کے ساتھ ہوں گی، کل کسی اور کے ساتھ ہو سکتی ہیں۔ اپنے دین کی حفاظت کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کی طرف لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر مکمل ایمان و یقین رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے تقدیر پر ایمان کو مضبوط فرمائے، اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو بخوشی برضا ہمیں مکمل طور پر قبول کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں سدھار لائے، اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو کتاب و سنت کے عین مطابق لگا دے، سلف صالحین کے منحص کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ جتنے مسلمان مظلوم ہیں، پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر اس ظلم کو ختم کر دے، ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچائے، ان میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کرے، جو زخمی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عاجلہ کاملہ نصیب فرمائے، جو مر چکے اللہ ان کو شہید کے طور پہ قبول فرما لے۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں مصیبتوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت کی طرف صحیح سالم لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.